अस्सलाम वालेकुम। मज़ीद नावज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मॉम डैड और चाची घर जा चुके हैं और तुम्हें अभी इसकी बात पूरी नहीं हुई थी कि ज़री ने अपनी आंखें खोल दी। इसे समझने में एक पल नहीं लगा कि वो अबान इस वक्त अकेले हैं। अभी रात भी इसी के साथ अस्पताल में गुजारनी पड़ेगी। इसके इस तरह आंखें खोलने पर इसे परेशानी हुई थी। क्या तुम्हें कुछ चाहिए? वो अपना मुंह दूसरी तरफ मोड़ गई जैसे कोई मौजूद ही ना हो। कुछ पल बाद वो अपना सर चेयर से टका गई। वो खफा थे हमसे या हम खफा हैं इनसे। कल उनका ज़माना था, आज अपना ज़माना है। कटक की आवाज़ से इसकी आंखें खुली थीं। वो मिनट से पहले उठकर इसके पास पहुंचा, जो शायद उठने की तैयारी कर चुकी थी। क्या हुआ? कुछ चाहिए था? इसके इस तरह उठने पर वो समझ गया, शायद वाशरूम जाना है। मुझे वाशरूम जाना है, मैं ले चलता हूँ। वो इसके कंधों पर हाथ रखकर उठाते हुए बोला। इसने इसका हाथ झटक दिया। नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी, अब काफ़ी बेहतर महसूस कर रही हूँ। वो ये कहकर उठ गई थी, लेकिन मुकाबिल शायद ढीठ था या फिर अपने नाम का एक था। वो इसे फिर से थाम चुका था, इसीलिए वाशरूम की तरफ बढ़ गया और आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। डोर लॉक करने की ज़रूरत नहीं, मैं बाहर मौजूद हूँ। और इसी तरह इसे वापस बेड पर ले आया। पता नहीं क्यों आंसू आँखों से बाहर निकलने को बेताब थे। वो इसकी इतनी परवाह पर दो आँखों से आंसू निकलकर रुखसार पर बहे थे, जो कि मुकाबल से छुपे नहीं रह सके थे। क्या इस कदर अफसोस हो रहा है तुम्हें इस लड़के की माँ के इनकार का कि तुम्हारे आंसू नहीं थम रहे? वो इसे बोलने पर उकसाने के लिए इतनी गिरी हुई बात कह गया। ज़री ने अपने सामने खड़े महरम को देखा, जो बेड पर बैठाने के बाद इसी के सामने खड़ा अपनी ज़बान के नश्तर चलाने से बाज नहीं आ रहा था। वो अपनी कोशिश में कामयाब हुआ था, क्योंकि अपने आंसू रगड़ने के बाद मुकाबल के सामने खड़ी हुई थी। वो आंसुओं की वजह जानना चाहता था। इसने कभी भी इसे इस तरह रोते नहीं देखा था। जब इसे किसी बात पर गुस्सा आता था या रोना आता था, वो खामोश हो जाती थी। इसी तरह कभी रोई नहीं थी। इसके इस तरह रोने से इसे तकलीफ़ हुई थी। अपनी तकलीफ़ कम करने के चक्कर में वो अपने अल्फाज से मुकाबल की तकलीफ़ में इजाफा कर गया था। कुछ देर की खामोशी के बाद वो बोली थी, जिसके पास बाप और भाई जैसे मजबूत सहारे ना हो और सहारे के नाम पर आप जैसे मर्द का साथ हो जो कि आर्जी हो, तो इस लड़की को रोना चाहिए। रोना नहीं बल्कि इसे जीना ही नहीं चाहिए। क्या करेगी वो इस दुनिया में जी कर? इसके आंसू में इजाफा हुआ था और रोते रोते अपना सर इस शख्स के चौड़े सीने में टका गई थी, जिसका हाथ वो झटक गई, जिसे वो कुछ पल पहले आर्जी सहारा करार दे चुकी थी, अब उसी की पनाहों में थी। कुछ वक्त के बाद इसके रोने की आवाज़ हल्की हुई थी और इसकी सिसकियां भी थम गई थी। इसने इसे अपने साथ लगाकर बिठाया और फिर इसका सर तकिए पर रखा और इसके बाद पाँव ऊपर किए, इस पर चादर फैलाई वापस आकर बैठा था। अपनी नज़रें इसके मासूम चेहरे पर टिका दी। रोने से इसकी नाक गुलाबी हो रही थी। इसके चेहरे पर वाज़े आंसू के निशान मौजूद थे। वो उठा था और प्यार से इसकी छोटी सी नाक को अपने होंठों से छुआ था, जैसे मोम की गुड़िया हो। इस सादगी पर कौन न मर जाए, ए खुदा। लड़ते हैं और हाथ में तलवार भी नहीं। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? वो राबिया बेगम की दवा लेने इनके घर की तरफ आई थी, जब दानियाल को राबिया बेगम के गेट के पास देखकर बोली, लो मोहतरमा की छुट्टी वाले दिन भी आँख खुल जाती है। वो अपने मुँह में बड़बड़ाया, कुछ कहा। वो इसके इस तरह बड़बड़ाने पर से कुछ समझ नहीं पाई थी। नहीं मोहतरमा, मैंने कुछ नहीं कहा। क्या आप बताना पसंद करेंगी? मैं कुछ नहीं बताऊंगी, बल्कि आप बताएं, आप इस तरह किसी के घर के बाहर क्या कर रहे हैं? वरना मैं शोर मचा दूंगी। आप चोरी करने आए थे? अच्छा, तो क्या मैं आपको चोर दिखता हूँ? देखने से क्या होता है? आपकी हरकतें बता रही हैं। ये मेरी खाला का घर है, मैं इनसे मिलने आया था। क्या आप बताना पसंद करेंगी ज़री और खाला कहाँ गए हैं? क्या मेरी चची आपकी खाला कब से बन गई? माही ने हैरान होते हुए पूछा। हाँ, जब से मैं पैदा हुआ हूँ तब से ही वो इस रुतबे पर फाइज हो गई थी। वो इसकी बेतुकी बात पर खुलकर मुस्कुराया था। चची हमारी तरफ है, ज़री हॉस्पिटल में है। इसे अपनी और बेइज्जती बर्दाश्त नहीं हुई, इसीलिए जल्दी से बताकर दरवाज़ा खोलने लगी। क्या हुआ ज़री को? आप खुद जाकर देख लें, मुझे इस तरह सड़क पर खड़े होकर सवाल जवाब मत करें। वो इसे अस्पताल का पता बताने लगी और अंदर दवा लेने के लिए बढ़ गई।
सितमगर को मैं चारा घर कह रही हूँ, गलत कह रही हूँ मगर कह रही हूँ। जरी ने आंखें खोली तो अबान को चेयर से सर टकाते सोते पाया। वो सोते हुए किसी मगरूर शहजादे की तरह लग रहा था जिसे सिर्फ अपने आप से गर्ज हो और अपनी राया से लाइलम। मेरी वजह से ये पूरी रात बेराम हुए, लेकिन मुझे क्या, मेरी भी तो ज़िंदगी इनकी वजह से डिस्टर्ब हुई है। अगर इन्हें छोड़ना ही था तो फिर क्यों शादी के लिए हामी भरी। अगर मुझे छोड़ना ही था तो कहें मुझसे, मेरी ज़िंदगी से दूर चली जाओ ज़रफ़शां नुमान लगारी। यूँ ताई अम्मी को कहने की ज़रूरत नहीं थी, और ताई अम्मी को भी किसी की ज़बान का पास नहीं आया। कैसे मेहमानों के सामने मेरा तमाशा बना दिया। इनसे ये भी कह दिया कि मेरा शौहर मुझे बहुत जल्द तलाक देने वाला है। ये सब बातें सोचे जा रही थी और इन्हें सोचते हुए इसके माथे पर कई बाल आए थे और चेहरे पर नागवार तासुरात भी नमूदार हुए थे। कुछ ही पल में मुकाबल उठा और इसको अपनी तरफ देखता पाकर इससे पूछा, क्या कुछ चाहिए? मुझे घर जाना है। इसके सवाल को नज़रअंदाज करके बोली थी, ठीक है, मैं सारी फॉर्मेलिटी क्लियर करके आता हूँ, फिर चलते हैं। ये कहकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया और फिर पलटा। कुछ खाने को चाहिए? नहीं। वो इसका जवाब सुने बाहर की तरफ बढ़ गया। सवाल जवाब तो ऐसे कर रहे हैं जैसे हम में बहुत अच्छे ताल्लुकात कायम हो। अपनी ज़बान तो बंद है, तुम खुद ही सोच लो, पढ़ता नहीं यूं ही सितमगर किसी का नाम। वो खाने का सामान लिए जैसे ही अंदर दाखिल हुआ तो अपने सामने का मंजर देखकर रुका था, जहां वो यूनिवर्सिटी वाला लड़का चेयर पर बैठा था और दोनों किसी बात पर मुस्कुरा रहे थे। मुझे देखकर इसे हैरानी हुई थी। अब वो तुम्हारी खबर ज़रूर लेगी कि तुमने इसे मेरे बारे में क्यों नहीं बताया। गलती तो तुम्हारी है, तुमने ही कहा था इसे कुछ। अभी वो कुछ बोलती, सामने खड़े अबान को देखकर इसकी चलती ज़बान रुकी थी, क्योंकि वो खामोशी से खड़ा नहीं था बल्कि अपना गुस्सा, हसद, जलन सब कुछ कंट्रोल किए हुए था। इसके इस तरह चुप होने पर इसने दरवाजे की तरफ देखा। अस्सलामुअलैकुम। दानियाल के सलाम पर अबान आगे बढ़ा था। ट्रे टेबल पर रखी थी। ये मेरी खाला का बेटा है दानियाल, और दानियाल भाई ये जरी के भाई और मेरे तायाजाद कज़न है, और ज़रफ़शां लगारी का शौहर अबान लगारी भी। जरी के आधे तारफ़ पर इसका मूड बिगड़ा था। इसने हाथ मिलाते अपना मुकम्मल तारफ़ करवा चुका था। जी मैं जानता हूँ, आप जरी के शौहर हैं जो कुछ दिन पहले लंदन से बिज़नेस की डिग्री लेकर वापस आए हैं। कुछ लेंगे आप? चाय वगैरह? नहीं, आप लोग नाश्ता करें, मैं अब चलता हूँ। आपको इन्हें बताने की क्या ज़रूरत थी कि आप मेरे शौहर हैं? वो बेड पर बैठी थी और अभी लिबास तब्दील करके आई थी। इन कपड़ों में वो फिर भी कुछ बेहतर लग रही थी, जबकि हस्पताल के लिबास में काफ़ी बीमार दिखाई दे रही थी। इसके हाथ पर रखे थे वो दवा का शापर मेज़ पर वापस रखकर इसकी तरफ बढ़ा। इसके सर पर जाकर खड़ा हुआ था। इसकी ठोड़ी ऊपर किए इसकी आंखों में देखकर पूछा, क्या मैं तुम्हारा शौहर नहीं हूँ? फिर इस बेतुकी बात का मतलब कि मैंने इसे ये क्यों कहा? वो इसके इस तरह पूछने पर अपनी पलकें झुका गई थी। इस तरह आंखें नीची करने से इसकी ठोड़ी को झटका दिया जिसे इसका ये अमल नागवार गुजरा हो। यही हालाते इब्तदा से है, लोग हमसे खफा से हैं। कार में दो लोग होने के बावजूद खामोशी थी। अबान के फ़ोन की रिंगिंग ने इस खामोशी को तोड़ा था। हाय बड़ी बोल, इसने फ़ोन कान से लगाते हुए कहा, मगर अगला बंदा इस पर खूब तपा हुआ था। कमीने, क्या तू भूल गया? तुझे आज आशी को एयरपोर्ट से पिक करना था। यकीनन तूने इसके रहने का भी कोई इंतज़ाम नहीं किया होगा। ऐसा कुछ नहीं है मेरे दोस्त, मैं कुछ नहीं भूला। इसकी फ़्लाइट में 2 घंटे हैं। जहाँ तक बात इसके रहने की है तो वो मेरे घर में रहेगी। तू देख ले, आगा जान तो मान जाएंगे, लेकिन आंटी का मुश्किल लग रहा है। मुझे नहीं लगता वो ऐसे कुछ नहीं होगा। तो ये सब मुझ पर छोड़ दे। चल अब फ़ोन रख और बेफिक्र हो जा। माही, मैंने जो कहा था वो हो गया ना बच्चे? आगा जान ने माहीन से पूछा जो किचन की तरफ बढ़ रही थी। आगा जान, आप टेंशन मत ले, मैं चची और जरी का सारा ज़रूरी सामान ले आई हूँ और इन दोनों के रूम्स भी नजमा के साथ मिलकर सेट करवा चुकी हूँ। आप बेफिक्र हो जाएं। भाई की कॉल आई थी, वो लोग आते होंगे। मैं जरी के लिए सूप बनाने जा रही हूँ। आपको कुछ चाहिए? नहीं मेरे बच्चे, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मेरी दोनों बच्चियाँ खुश रहें। तुम अंदर जाओ। अगर आगा जान मेरा पूछे तो इन्हें बता देना, मुझे कुछ ज़रूरी काम था इसलिए जाना पड़ गया। वो इसे अपने गेट के पास उतारता हुआ बोला, लेकिन मुझे पहले अम्मी को देखना है।
وہ سمجھ گیا وہ اپنے گھر جانے کی بات کر رہی ہے۔ چاچی اندر ہی ہے، اب تمہیں یہیں رہنا ہے، اب جاؤ، اسے ایک چھوٹا سا بیگ پکڑاتے ہوئے بولا۔ دوبارہ اپنی سیٹ پر واپس بیٹھ کر گاڑی زن سے اڑا لے گیا۔ وہ اندر کی طرف بڑھ گئی جہاں آغا جان حال ہی میں موجود تھے۔ السلام علیکم بی بی جی، آئیے۔ نجمہ نے اس کے ہاتھ سے بیگ پکڑا اندر کی طرف لے آئی۔ او میری بچی آ گئی، میں کب سے اپنے بچے کا انتظار کر رہا تھا، آغا جان نے اٹھتے ہوئے کہا۔ وہ جلدی سے آگے بڑھ کر آغا جان کے گلے لگ گئی۔ کیسا ہے میرا بچہ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں آغا جان۔ آغا جان نے اسے اپنے سامنے صوفے پر بٹھایا۔ ابان کہاں رہ گیا ہے؟ انہیں کوئی ضروری کام تھا اس لیے وہ مجھے چھوڑ کر چلے گئے۔ اس لڑکے کے بھی کام ختم نہیں ہوتے۔ اتنے میں ماہی آ گئی اور جھٹ سے اس کے گلے لگ گئی۔ زری تم نے تو ہمیں ڈرا ہی دیا تھا، اپنی ہی بولے جا رہی تھی۔ او ہو لڑکی، اب بس بھی کرو، بہن ہسپتال سے آئی ہے، تم کیسی حوالدارنی بن گئی ہو؟ جاؤ بہن کو کمرے میں لے جاؤ، اسے کچھ کھانے کو بھی دو۔ جی آغا جان۔ مہین اسے لیے اوپر کمرے کی طرف چلی گئی۔ نہیں ابان، کیا تم پاگل ہو گئے ہو؟ میں ایسے کیسے؟ میرا مطلب ہے اچھا نہیں لگتا۔ ویسے بھی تمہارے گھر والے کیا سوچیں گے اور تمہاری بیوی کیا کہے گی جب وہ مجھے تمہارے گھر میں دیکھے گی؟ آشی صرف 2 ہفتے کی بات ہے، اس کے بعد ویسے بھی تم اپنے پیا کے گھر سدھار جاؤ گی۔ میں نہیں چاہتا تم کسی ہوٹل میں ٹھہرو، اچھا نہیں لگتا یار۔ تم مجھے اپنا بھائی سمجھو، بس میں تمہیں اپنے بھائی کے گھر سے ہی رخصت ہونا ہے۔ تم اگر اپنی ایک فیملی چھوڑ کر آئی ہو تو یہاں تمہیں 2 فیملیاں ملے گی، ایک مائیکا ایک سسرال۔ وہ اس کا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے بولا۔ بھائی؟ اتنے ہینڈسم لڑکے کو اپنا بھائی میں کبھی بھی نہ بناؤ، وہ چڑھتے ہوئے بولی۔ دونوں اس بات پر مسکرا دیے۔ رات کے کھانے پر سب موجود تھے سوائے ابان اور زری کے۔ زری بیٹے کو کھانا اس کے روم میں بھجوا دو، احمد لغاری ماہی کی طرف دیکھتے ہوئے بولے۔ ڈیڈ میں پہلے ہی زری کے روم میں کھانا بھجوا چکی۔ السلام علیکم۔ ابان کی آواز پر سب نے مڑ کر دیکھا، لیکن وہ اکیلا نہیں تھا بلکہ اس کے ساتھ ایک لڑکی بھی موجود تھی۔ السلام علیکم۔ آشی نے بھی سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ آغا جان نے ہی بس سلام کا جواب دیا اور باقی سب خاموش تھے۔ ماہی آشی کو اپنے روم میں لے جاؤ۔ جی بھائی۔ ماہی آگے بڑھی اور آشی کو لیے اوپر روم اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ یہ سب کیا ہے؟ آمنہ بیگم سب سے پہلے ہوش میں آئی۔ موم میں سب بتاتا ہوں۔ وہ انہیں واپس چیئر پر بٹھاتے ہوئے اپنی چیئر کی جانب بڑھا اور شروع سے لے کر آخر تک سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ ٹھیک ہے، ہم اس کی رخصتی اپنے گھر سے ہی کریں گے، وہ بھی ماہی اور زری کی طرح ہماری بیٹی ہے۔ احمد لغاری یہ کہہ کر کھانے کی ٹیبل سے جا چکے تھے۔ آپ ابان بھائی کی دوست ہیں؟ ماہی نے آشی سے پوچھا۔ جی ہاں، میں آپ کے ابان بھائی کی دوست ہوں، لیکن آپ کی ہونے والی بھابھی بھی ہوں۔ اس کی بات سن کر ماہی کو شاک لگا، لیکن باہر کھڑی زری کو اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا اور اس میں اسے سننے کی زیادہ سکت نہیں تھی، اس لیے بنا کچھ کہے سنے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ زخم کب کا تھا، درد اب اٹھا ہے، اس کے جانے کا دکھ اب ہوا ہے۔ میں تمہارے بھائی کی دوست فہد کی بات کر رہی ہوں۔ اچھا، تو آپ کی شادی فہد بھائی سے ہونے والی ہے؟ واؤ، پھر تو بہت مزہ آئے گا۔ ان 12 دنوں میں اتنی جلدی؟ آپ کی فیملی کہاں ہے؟ ماہی نے حیرانگی سے پوچھا۔ فیملی؟ اب تو تم لوگوں کے علاوہ میرے پاس کوئی رشتہ نہیں بچا، وہ بجھے ہوئے دل سے بولی۔ ہم آپ کی فیملی ہے، ماہی اسے گلے لگاتے ہوئے بولی۔ رابعہ بیگم اپنے کمرے میں نماز ادا کر رہی تھی جب زری ان کے کمرے میں داخل ہوئی، ان کے پاس بیٹھ گئی۔ انہوں نے سلام پھیرا، دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے۔ امی پلیز بات کریں مجھ سے، آپ کی زری ایسے نہیں جی سکتی۔ امی پلیز کچھ بولیں پلیز۔ اس کے رونے میں شدت آئی۔ انہوں نے دعا کے بعد اس کی طرف منہ کیا۔ زری تم جانتی ہو جب تم چھوٹی تھی تم اپنی ہر بات اپنے بابا کو بتاتی تھی اور ان کے بعد تم ڈائری لکھنے لگی، لیکن تم نے مجھ سے کبھی کوئی بات نہیں شیئر کی۔ میں ماں ہوں، تم مجھ سے کچھ شیئر نہ بھی کرو تو بھی ایک ماں اپنے بچے کے بارے میں سب جانتی ہے، لیکن کبھی یہ نہ سوچنا تمہاری ماں تم سے غافل رہی ہے۔ وہ سب جانتی ہے لیکن میں تم سے سننا چاہتی ہوں، تمہارے دل کا بوجھ ہلکا کرنا چاہتی ہوں۔ میری جان، اپنی ماں سے کچھ مت چھپاؤ، اپنی ماں کو بتاؤ کیا بات ہوئی ہے جس کا صدمہ اتنا گہرا ہے کہ میری بہادر بیٹی برداشت نہیں کر سکی۔ وہ ان کے گلے لگ گئی۔ امی میں کچھ نہیں چھپاؤں گی، کبھی بھی نہیں، آپ بس مجھ سے بات کرنا مت بند کریں۔ امی ابان مجھے پسند نہیں کرتے، وہ بہت جلد مجھے طلاق دے دیں گے۔ وہ اتنا کہہ کر پھر سے رونے لگی۔ زری کیسی باتیں کر رہی ہو میری جان، کیا ابان نے خود تم سے کہا؟ نہیں، انہوں نے خود نہیں کہا، لیکن میں جانتی ہوں وہ ایسا ہی کریں گے۔
وہ انہیں آمنہ بیگم کی بات نہیں بتا سکی۔ نہیں میری جان، ایسا نہیں سوچتے، ابان تو بہت اچھا ہے، وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتا۔ پھر کافی دیر رابعہ بیگم اسے سمجھاتی رہی۔ بیٹا، ابان ہمیں حقیقت سے آگاہ کر چکا ہے اور ہم تم پر کوئی ترس یا ہمدردی نہیں دکھا رہے، بس اتنا کہنا چاہتے ہیں تم ہماری بیٹی ہو، ہم چاہتے ہیں ہم تمہیں لغاری ہاؤس سے رخصت کریں۔ وہ سب اس وقت ماہی کے کمرے میں موجود تھے جب آغا جان نے عائشی کے سر پہ پیار سے ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اور ہاں، ہم سب فہد کی طرف چلیں گے اپنی بیٹی کی شادی کی تاریخ رکھنے کے لیے۔ واو آغا جان، آپ گریٹ ہیں، ماہی چہکتے ہوئے بولی۔ اچھا بس اب سونے کی تیاری کرو، آمنہ بیگم بولی تھی۔ ابان تم رابعہ بیگم کو بھی بتا دینا، صبح تیاری رکھے اپنی۔ احمد صاحب بولے تھے جی، اور پھر سب اپنے اپنے کمروں کی جانب چلے گئے۔ اب وہ کافی اچھا محسوس کر رہی تھی، ورنہ جب سے ہسپتال سے آئی تھی اور رابعہ بیگم نے اس سے بات نہیں کی تھی، اس کا دل بجھ گیا تھا، لیکن اب خوش تھی۔ لیکن جیسے ہی وہ لڑکی یاد آتی اس کا دل اداس ہو جاتا۔ وہ ڈریسنگ کے سامنے موجود اپنے گیلے بال سکھا رہی تھی جب لڑکی کا سراپا اس کی آنکھوں کے سامنے آیا۔ ہاں وہ پیاری ہے، مگر اتنی بھی نہیں، میک اپ کرنے سے تو ہر کوئی پیارا دکھتا ہے، وہ بڑبڑائی۔ لپسٹک اٹھا کر لگا چکی تھی اور واقعی صرف ایک لپسٹک لگانے سے کافی پیاری لگ رہی تھی۔ خوبصورت تو وہ پہلے ہی تھی، لیکن کھلے بال اور لپسٹک سے اور بھی خوبصورت ہو گئی۔ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ مڑی تھی، لیکن مقابل دروازہ کھولنے کے بعد اسے بند کر چکا تھا۔ مس زرفشاں لغاری، بہت شوق ہے آپ کو دوسروں کے کندھوں پر بندوق رکھ کے چلانے کا، وہ اس کی طرف بڑھتا ہوا بولا۔ میں کچھ سمجھی نہیں، وہ دوپٹے کی غرض سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی۔ اتنی بھی معصوم نہیں جتنا میں تمہیں سمجھتا تھا، مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آ رہی، یہ کیا طریقہ ہے کسی کے کمرے میں آنے کا؟ وہ یہ کہہ کر اس کے پاس سے گزرنے کو تھی، وہ جب اس کا ہاتھ پکڑ چکا۔ طریقے کی بات تم مت کیا کرو، میں تمہارے طریقے دیکھ چکا ہوں۔ اسے ایک دم زری کی بات یاد آئی جو وہ رابعہ بیگم سے کہہ رہی تھی۔ ابان جو کہ رابعہ بیگم کو کل کی تیاری کا کہنے آیا تھا، لیکن زری کی آواز پر باہر ہی رک گیا۔ تب وہ بڑی مشکل سے اپنے غصے کو کنٹرول کیے اپنے کمرے میں چلا گیا، مگر آدھا گھنٹہ بھی اس سے برداشت نہیں ہوا، اس لیے وہ زری کے کمرے میں اس کی بکواس کا جواب دینے پہنچ گیا۔ مجھے تکلیف، وہ ہاتھ چھڑاتے ہوئے بولی، آخر کیا سوچ کر وہ ساری بکواس تم نے چاچی سے کی؟ آزادی چاہیے تو صاف مجھ سے کہو، تم اس رشتے سے جان چھڑوانا چاہتی ہو، یوں میرے سر پر بندوق رکھ کے چلانے کی کیا ضرورت ہے؟ اس نے ایک جھٹکے سے اس کا ہاتھ چھوڑا، وہ گھوم کر اس کے سامنے آئی، اسے سر تا پیر تک جائزہ لیا جو کھلے ہوئے بالوں میں تھی اور لال رنگ کی لپسٹک لگائے ہوئے تھی۔ ابان کے خیالوں میں اسے عارضی بناوٹ کی ضرورت نہیں تھی، لیکن لپسٹک اور کھلے بالوں میں وہ غضب ڈھا رہی تھی۔ میں کیسے بھول گیا، زرفشاں لغاری اب بڑی ہو چکی ہے، اور تو اور یونیورسٹی بھی جانے لگی ہے، یقیناً یونیورسٹی کے ماحول میں ڈھل چکی ہوگی، وہ اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ زری نے شدت تکلیف سے اپنی نم آنکھوں کو اوپر کیے اپنے سامنے کھڑے ستمگر کو دیکھا، جس کے الفاظ ہمیشہ کی طرح آج بھی اس کا دل چیرنے کے لیے کافی تھے۔ بس زرفشاں لغاری کو ہر بات برداشت ہے ابان لغاری کی، لیکن جہاں بات زرفشاں لغاری کے کردار کی آئے گی وہاں وہ مرنا پسند کرے گی۔ اور رہی بات علیحدگی کی، تو یہ لفظ آپ کے ہی ہیں جو تائی امی کے ذریعے مجھ تک پہنچے ہیں، مجھ تک نہیں بلکہ ان عورتوں تک بھی پہنچے ہیں جو ماہی کے رشتے کے لیے آئی تھی۔ ابان نے آگے بڑھ کر اس کا منہ دبوچا، تم جھوٹی ہونے کے باوجود اپنے کردار پر بات نہیں برداشت کر سکتی، تو تم نے یہ سوچ کیسے لیا ابان لغاری اپنی ماں کے خلاف سنے گا؟ تم شاید کچھ گھنٹے پہلے ابان لغاری کو اپنی معصومیت سے اپنی طرف کھینچنے میں کامیاب رہی تھی، لیکن اب ابان لغاری اپنے ہوش و حواس میں کہتا ہے تم اپنی معصومیت تو کیا ان ہتھ کنڈوں سے بھی اس کے دل میں جگہ نہیں بنا سکتی۔ وہ اس کی لپسٹک صاف کرتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ اگلے مہینے کی 5 تاریخ کو عائشی اور فہد کی شادی کی تاریخ طے کر دی گئی تھی، سب اس تاریخ پر راضی تھے۔ فہد کا کوئی بہن بھائی نہیں تھا، نہ ہی کوئی لمبا چوڑا خاندان، اسی لیے فہد کے ماں باپ بھی اس تاریخ پر رضامند ہو گئے تھے۔ لغاری ہاؤس میں خوب شور و غل تھا، عائشی کی شادی کو لے کر سب سے زیادہ ماہی چہک رہی تھی۔ زری کو جب عائشی کے بارے میں ماہی نے سے معلوم ہوا تو وہ اپنی سوچ پر افسوس ہوا، لیکن صدر شکر اس نے اپنی زبان اس معاملے میں کسی اور کے سامنے نہیں کھولی تھی، خاص کر ابان کے سامنے، لیکن وہ اب اپنا دل اس شخص سے بازن کر چکی تھی۔ ماہی اور عائشی ہال میں موجود تھی، جبکہ زری اپنے اور ان دونوں کے لیے کافی بنانے کچن میں مصروف تھی۔ عائشی اور زری میں خوب بن گئی تھی، عائشی تو ویسے بھی جلدی ہی گھل مل جاتی تھی، اپنی عادتوں اور باتوں سے وہ لغاری ہاؤس کے دل میں جگہ بنا چکی تھی۔ کیا ہو رہا ہے؟
ابان حال میں آتا ہوا بولا۔ صوفے پر بیٹھ ہم عاشی کے لیے لہنگے کے ڈیزائن دیکھ رہے ہیں بھائی، اب آپ کو ہمیں ٹائم دینا ہوگا، ہمیں خوب شاپنگ بھی کروانی ہوگی، سارے کام بعد میں، پہلے مجھے ایک کپ کافی پلا دو۔ وہ اٹھ کر کچن کو چل دی۔ اور سب سیٹ ہے؟ وہ عاشی کی طرف دیکھتا ہوا بولا۔ ہاں میری طرف سے سب سیٹ ہے، لیکن تم ٹھیک نہیں لگ رہے۔ مطلب؟ وہ ناسمجھی سے بولا۔ مطلب یہ، میں جب سے آئی ہوں تم نے کبھی کوئی بات نہیں کی زری سے، اور نہ ہی زری کی باتوں میں تمہارا ذکر ہے، ایسا کیوں؟ وہ سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ اتنے میں زری اور ماہی کافی کے دو مگ لیے کچن سے باہر آتی ہوئی نظر آئی۔ ماہی نے آگے بڑھ کر اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا کپ عاشی کو تھما دیا، اور زری اس کشمکش میں تھی کہ ابان کو مگ کیسے دے۔ زری نے آگے بڑھ کر مگ ابان کے سامنے رکھ دیا۔ ابان زری کے اس رویے پر آگ بگولا ہوا تھا، اپنے غصے کو کنٹرول کرتا ہوا اٹھا تھا۔ بھائی کافی نہیں، اب کافی کی ضرورت نہیں، وہ یہ کہتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ تم کافی چھوڑو یا ظرفشا لگاری کو، اب اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زری ابان کو دیکھتے ہوئے دل میں بولی جو سیڑھیاں چڑھ رہا تھا۔ مزید ناولز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔